اور یہ خوبصورت گول جوابی گول شامیر برما افریدی کا جنہوں نے گول کر کے مقابلہ برابر کر دیا ہے. کھیل میں کافی تیزی, پہلے کچھ منٹ پہلے اعظم اسپورٹ کی طرف سے گول ہوا, اس کے فوراً بعد دو تین منٹ گول کرنے میں برابر کرنے میں کامیاب ہو گئے ڈیفینڈر برما افریدی شٹ نمبر 4 جنہوں نے گول کر کے مقابلہ برابر کر دیا ہے.